بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں ہوں اسرار حسین اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل رائدانی ٹی وی۔ آج ہم آپ کو دکھائیں گے بلاک کے مقام پر بنایا گیا ایک گورنمنٹ کی طرف سے وزٹنگ پوائنٹ۔ اس جگہ کا ویو بہت ہی پیارا ہے اور بچوں کے لیے جھولے شولے بھی لگائے گئے ہیں۔